यीशु मसीह से उठे थे, मुर्दों में से जिंदा हो गए। और कलाम मुकद्दस पहला कुरिन्थियों उसके 15 बात की आयत नंबर 53 से लिखा है, ऐ मौत तेरी फतह कहाँ रही। कलाम मुकद्दस में जब हम देखते हैं तो लिखा है, आदम से लेकर मूसा तक मौत ने उन पर हुक्मरानी की है और किसी को नहीं छोड़ा, किसी को भी उसने जिंदा नहीं होने दिया। जो भी मरता मौत उस पर गालवाती अपने हाथ के नीचे उनको दबा के रखती थी। और बहुत से नबी खुदा का कलाम कहता है कि जमीन पर आए, जमीन से रहीलत करके वापस गए, अपनी रूह अपने खालिक के सपर्द की, लेकिन कोई भी जिंदा नहीं हुआ। खुदा का कलाम कहता है यीशु मसीह एक ऐसी हस्ती है, खुदा के बेटे ने आकर मौत को ललकार दिया और उसने कहा, मौत तेरी फतह कहाँ रही, तेरा जोर कहाँ रहा। और कलाम मुकद्दस में लिखा है, मौत फतह का लुकमा बन गई, नवाला बन गई। उसने मौत की जो मौत का सर था, जो जोर था, उसको अपनी एड़ी से कुचल दिया और जिंदा होकर साबित कर दिया कि मैं मौत पर फतह पाने की कुदरत रखता हूं, और जिंदा होकर आसमान पर चले गए। कलाम मुकद्दस हमें बताता है यीशु मसीह ने जब मौत पर फतह पाई, जिंदा हो गया। लोग हैरान परेशान हो गए कि यीशु जिंदा हो गया, मसीह का जो खुदावंद है ये जिंदा हो गया। तो साथ शैतान भी होता है। शैतान जो था वहां पर बुद्ध लोग जो बुद्ध मजहब थे उनका एक बुद्धा था, जब जो सबसे बड़ा शैतान था, उसने कहा कि अगर यीशु जिंदा हो गया है तो मैं भी जिंदा हो जाऊंगा। वहां पर लिखा है वो बुद्धा मर गया और उन्होंने जाकर कब्र के अंदर रख दिया। यीशु मसीह ने कहा था, मैं तीसरे दिन मुर्दों में से जिंदा होकर आसमान पर चला जाऊंगा, और खुदा के कलाम के मुताबिक वो जिंदा होकर आसमान पर चले गए। लेकिन ये बुद्धा भी कहने लगा कि मैं तीसरे दिन जिंदा हो जाऊंगा, और वो इस बात का सबूत देना चाहता था कि मैं भी मसीह के बराबर हूं। लेकिन मसीह जैसा दुनिया में ना कोई आया है और ना आएगा, उन जैसा कोई, ना कोई नबी है, ना कोई स्टार, उन जैसा कोई नहीं है। यीशु मसीह को वाहिद हस्ती है जिसने मौत पर फतह पाई और जिंदा होकर खुदा की दाहिनी तरफ जा बैठा। बुद्धा कहता था मैं उठ जाऊंगा, लेकिन जब उनके पहरेदारों ने, जो उनके वहां पर उसकी पूजा पाठ करने वाले थे, जो उनको मानने वाले थे, उन्होंने कब्र में जाकर देखा तो बुद्धा की लाश उसी कब्र के अंदर थी। वहां से बदबू आना शुरू हो गई, लेकिन वो वहां से जिंदा नहीं हुआ था। जो बुद्ध मत लोग हैं, जो खुदा को नहीं मानते, जो बुद्ध परस्त हैं, उन सब का जो बड़ा सरदार बुद्धा तो उस कब्र के अंदर था। उन्होंने उसकी लाश को वहां से निकाला और जाकर किसी म्यूजियम के अंदर उनको वहां पर खड़ा कर दिया और रख दिया। और लोग इस बात पर सबूत दे रहे हैं, हम लोग इस बात के लिए खुश हैं कि हमारा बुद्धा हमारे पास है। वो इस बात का सबूत देते हैं, वो कहते हैं कि हमारा खुदा हमारे पास है, लेकिन हम लोग इस बात का सबूत देते हैं कि हमारा मसीहा जमीन के अंदर नहीं, कब्र के अंदर नहीं, बल्कि आसमान पर है। हालेलुया। उसके जलाल के लिए जोरदार तालियां देंगे। यीशु मसीह खुदा नहीं है, वो निजात देने वाला है, वो मसीहा है, वो हमको बचाने के लिए जमीन पर आया था। उसने कहा, मौत तेरी फतह कहाँ रही। उसने मौत को ललकारा और जिंदा होकर आसमान पर चला गया। कलाम मुकद्दस में जब हम देखते हैं मत्ती की अंजील उसके 28 बात की आयत नंबर 6 को हमने पढ़ा है, लिखा वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा, वो यहाँ नहीं है। और कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जब किसी का कोई अजीज, कोई रिश्तेदार मर जाता था, उसको कब्र में रखते थे, और कुछ औरतें सुबह सवेरे एक ऐसा इत्र होता था लेकर जाती, खुशबूदार चीजें लेकर जाती कि उसके जिस्म को लगाया जाए। जब वो जिस्म पर इत्र या फिर खुशबूदार चीजें लगाती तो बंदे से बदबू नहीं आती थी। इंसान का जो जिस्म, जो बॉडी होती है, ये गल जाती है, और गलने के बाद ये जमीन पर गिर जाती थी। और कलाम मुकद्दस में लिखा है वो हड्डियों को लेते और जाकर एक जगह पर इकट्ठा कर देते थे। लेकिन यही रस्म वो औरतें करना चाहती हैं। खुशबूदार चीजें उन्होंने ली और जाकर देखा कि जिस कब्र पर जा रहे हैं, जिसके अंदर यीशु मसीह को रखा हुआ है, खुदा का कलाम फरमाता है कि जब औरतें कब्र की तरफ जा रही थी तो अपने दिल में सोच रही थी कि अगर हम कब्र की तरफ जाएंगी
تو वहां कब्र के मुंह पर एक बहुत बड़ा पत्थर रखा हुआ है, उसको कौन हटाएगा? औरत इतना वजन तो नहीं उठा सकते जितना मर्द वजन उठाते हैं। कुरान मुकद्दस में लिखा है, फिर भी वो सुबह सवेरे उठकर कब्र की तरफ जा रही थी। जब कब्र की तरफ जा रही थी तो कब्र के नजदीक पहुंची तो खुदा का कलाम फरमाता है, यहाँ पर पुंछाल आया, एक फरिश्ता आसमान से उतरा, उसने आकर उस कब्र के मुंह से पत्थर को हटा दिया। जब पत्थर को हटा दिया तो औरतें वहां पर पहुंची और वहां पर फरिश्ता एक पत्थर के ऊपर बैठा हुआ है। औरतें सुबह सवेरे केली हैं, घबरा गई, डर गई और देख रही हैं कि कब्र भी यही है और उस पत्थर के ऊपर कोई सफेद पोशाक पहने हुए कोई इंसान बैठा है। और खुदा का कलाम फरमाता है, वो घबरा गई और घबराते हुए जब उन्होंने छुपकर कब्र के अंदर देखा तो वहां पर यीशु की लाश नहीं है। जब यीशु मसीह की लाश वहां पर नहीं है तो और भी डर गई कि ये यीशु मसीह को उठाकर कहां लोग ले गए हैं और परेशान हो गई। यहाँ तक यहाँ ये भी हो सकता है कि वो कांपना शुरू हो गई। और कुरान मुकद्दस में लिखा है, उस फरिश्ता ने कहा, ऐ औरतों, तुम किसे ढूंढती हो? कहती, हम यीशु को ढूंढती हैं जो कल उसे दफनाया गया है। आज हम देख रही हैं कब्र के अंदर वो नहीं है। तो फरिश्ता ने कहा, डरो मत, वो यहाँ नहीं है, वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा है, वो कब्र के अंदर नहीं है। फरिश्ता ने औरतों से कहा, डरो नहीं, वो अपने कहने के मुताबिक जी उठा है, वो यहाँ नहीं है। और कुरान मुकद्दस में लिखा है, वो घबराती और डरती हुई, कांपती हुई सुबह सवेरे कोख उठने से पहले 3-4 बजे वो जा रही हैं। और जब रास्ते में जा रही थी तो कुरान मुकद्दस में लिखा है कि यीशु मसीह उनको मिला। उसने कहा, सलाम तुझ पर। और फिर डर गई, फिर घबराती, ये कौन है जो मैं रात के पहरे में छुप के हमारे पीछे आकर हमें सलाम कहता है? यीशु ने कहा, तुम्हारी सलामती हो, सलाम तुझ पर। कहने लगी कि हम अपने खुदावंद को वहां पर देखने गई थी, वो हमें नहीं मिला। वो कहने लगा, मैं ही हूँ यीशु, मैं ही हूँ, वहां से जिंदा हो गया हूँ। और जाकर मेरे दोस्तों को, मेरे भाइयों को, मेरे शिगिर्दों को बताओ कि मैं गलील में उनसे जाकर मिलूंगा। और कुरान मुकद्दस में लिखा है, औरतें खुश भी हो गई कि अब हमने यीशु को देख लिया। कुरान मुकद्दस में लिखा है कि दौड़ कर उनके कदमों को छूना चाहती है, उसे सजदा करना चाहती थी, लेकिन यीशु मसीह ने कहा, अभी मुझे मत छूना, मैंने बाप के पास जाना है। जब तक मैं बाप के पास नहीं जाऊंगा आप मुझे छू नहीं सकती, आप मुझे हाथ नहीं लगा सकती। और कुरान मुकद्दस में लिखा है, उसने कहा, मैं जाकर मेरे शागिर्दों को बताओ। कुरान मुकद्दस में लिखा है कि वो दौड़ती हुई शागिर्दों के पास गई, उन्होंने पतरस को बताया, पतरस देख, उस तक हमारा खुदावंद, हमारा उस्ताद कब्र के अंदर नहीं है, कोई वहां से उसको उठाकर ले गया है। और लिखा है कि पतरस वहां से दौड़ता हुआ कब्र पर गया, जाकर देखा वहां पर यीशु मसीह की लाश नहीं है, सिर्फ कफन ही कफन पड़ा है, उसके कपड़े बड़े हैं, कफन बड़ा है, लेकिन यीशु की लाश वहां पर नहीं है। तो वो परेशान हो गया कि वाकई पता नहीं यीशु को कोई उठा के ले गया है। जो आप बात कर रही हैं वो शायद आपने रोया देखी है, ख्वाब देखा है, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि खुदा के कपड़े वहां पर पड़े हैं, मेरे उस्ताद के कपड़े वहां पर पड़े हैं, उसकी लाश वहां पर नहीं है। कुरान मुकद्दस में जब हम देखते हैं तो लाजर जब जिंदा हुआ था तो अपने कफन समेत बाहर आया था। यीशु जब कब्र से निकला है तो अपने कपड़े वहां पर छोड़कर आया था। लाजर इसलिए कपड़े लेकर आया था, उसने दोबारा मरना था। यीशु इसलिए कपड़े वहां पर छोड़कर आया था कि उसने दोबारा नहीं मरना था, वो जिंदा है और जिंदा रहेगा। कुरान मुकद्दस में जब हम देखते हैं तो वहां पर जिन लोगों ने और वहां पर देखा तो वहां पर 2 सिपाही भी थे जो पहरेदार रखे हुए थे। वो भाई इतने पहरा लाना कि उन्हें शिगिर्द आगे चुके डायजर जो कहने के लौजी जिंदा हो गया, तो हम इसे झूठा साबित करना चाहते हैं, यीशु को झूठा नबी बताना चाहते हैं। और लिखा है कि उनके जो पहरेदार थे, जब उन्होंने देखा कि यीशु जिंदा हो गया है और दौड़ कर अपने शिगिर्द, अपने जो सीनियर थे उनको जाके बताया, भाई यीशु जिंदा हो गया, उनके कब्र जो बाहर निकल गया है। उन्हें क्या कुछ पैसे लगो, तुझे चुप हो जाओ, जुबान नहीं खोलनी। अभी हम लोगों को बताएंगे कि वो जब तुम सो रहे थे तो वहां पर उसके शिगिर्द आए, उन्होंने यीशु को उठाया और ले गए हैं। ये कौन सा दिन था? अप्रैल फूल। अप्रैल फूल जो था ना,
وہ یہ یسوع کے جیتنے کا دن تھا اور لوگ اس کو مناتے تھے کہ انہوں نے جھوٹ بولا تھا، یہ جھوٹ کا دن تھا، وہ پہلے دن انہوں نے جھوٹ بولا تھا، لوگ اسے اپریل فول کہہ کر مناتے ہیں۔ لیکن قرآن مقدس میں لکھا ہے پہلے دار ڈر گئے، گھبرا گئے اور ان کے ہوش اڑ گئے، زمین پر گر گئے۔ یسوع زندہ ہوا، قبر سے باہر نکلا اور جو کبیرہ اس کے بعد پترس سے کہتا ہے کہ میں بھی اپنے شاگردوں کو جا کر میرے کو ان سے کہنا کہ جا کر وہاں پر اکٹھے ہو جائے گلیل شہر کے اندر۔ اور قرآن مقدس میں لکھا اسی دن دو آدمی راستے میں جا رہے تھے، آپس میں باتیں کر رہے تھے، راستے میں جو جا رہے تھے اس کا نام تھا کلیباس، جو جس شہر کے اندر جانا چاہتے اس کا نام تھا اماؤس۔ اماؤس شہر میں دو آدمی جا رہے تھے، آپس میں باتیں کرتے ہوئے جا رہے تھے، کہتے آج ہم نے سنا ہے کل یسوع مسیح کو صلیب دیا گیا، قبر میں رکھا گیا، آج صبح جب آپ نے وہاں پر گئی قبر میں جا کر دیکھا ہے تو وہاں پر یسوع کی لاش نہیں۔ یہ تو ہمیں کہانی سی معلوم ہو رہی ہے، پتہ نہیں چل رہا اس پوری گیم کے پیچھے درد کیا ہے، یہ کس طرف جا رہی ہے۔ جب آپس میں باتیں کرتے ہوئے جا رہے تھے یسوع مسیح ان کے پیچھے جا کر رہتا ہے سلام تجھ کو، ان دونوں آدمیوں کو بتاتا ہے کہ تمہاری سلامتی ہو۔ یہ کیا تم آپس میں ڈسکس کر رہے ہو، کیا یہ آپس میں باتیں کرتے جا رہے ہو؟ کہتے یار کی رسیے دنوں کل کے دن میں جو ایک مسیحا تھا، نجات دینے والا تھا، ہماری قوم کے بزرگوں نے سب فقیوں فریسیوں نے اسے صلیب پر دے دیا۔ جب صلیب پر دے دیا تو ہم نے وہاں پر خدا کے جلال کو دیکھا، پورے ملک کے اندر اندھیرا چھایا رہا، عجیب کام دیکھے، وہ راست باز تھا، ایماندار تھا، لیکن لوگوں نے اسے صلیب پر دے دیا۔ لیکن آج ہمیں پتا چلا ہے جب عورتیں خوشبو لگانے گئی تو وہاں پر اس کی لاش نہیں ہے۔ ہمیں اس کہانیوں کی کچھ سمجھ نہیں آ رہی۔ قرآن مقدس ان کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے موسیٰ سے لے کر جتنے نبیوں نے ان کی گواہی دی تھی ان کے بارے میں ان کو بتاتا گیا۔ اور قرآن مقدس میں لکھا ہے کہ راستے میں جاتے ہوئے جس گھر میں وہ رہنا چاہتے تھے، جو ان کا گھر تھا، ان کو ساتھ لے کر زبردستی کہتے آج تو ہمارے ساتھ ہمارے گھر میں رہے گا، تیرا سفر دور کا ہے، جہاں تو جانا چاہتا ہے راستہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن آج شام کو ہمارے ساتھ رہ، ہمارے ساتھ کھانا کھا۔ اور قرآن مقدس میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح کو اپنے گھر لے گئے، ان کی آنکھیں بند ہیں، روحانی طور پر اسے نہیں پہچان رہے، اس کے آگے کھانا رکھا اور خود ان کے ساتھ کھانا کھانے لگے۔ جس وقت اس نے روٹی لی، شکر کر کے توڑی اور ان کو دی اور کہا لو آپس میں بانٹ لو کھاؤ۔ جب وہ شروع کرنے لگے تو ان کی آنکھیں کھل گئی، کہتے یہ تو استاد ہے، یہ تو یسوع ہے، یہ تو زندہ ہو گیا تھا، استاد ہم نے تجھے دیکھ لیا ہے، تو ہمارے درمیان کھڑا ہے۔ اور قرآن مقدس ان کی آنکھوں سے سامنے اسی وقت وہ غائب ہو گیا۔ یسوع مسیح تمہارے پاس آتا ہے لیکن جب تمہارے دل کا دروازہ کھولے گا۔ اس وقت دونوں آدمی زبردستی اسے اپنے گھر میں لے گئے، نہیں بھائی تو کھانا کھا کے جانا ہے۔ پہلی بات یہ جو ہے کہ اسی اپنے کسی مہمان کو یا پر آنو زبردستی روک لینے ہیں، تو آج سادے نال کھانا کھا کے جائے گا، چائے پی کے جائے گا۔ لیکن اس نے یسوع مسیح کو جسمانی طور پر ایسے ہی اپنے گھر میں لے کر گئے، جب وہاں پر لے کر گئے، جب کھانا کھایا تو ان کو پہچان لیا۔ اور قرآن مقدس میں لکھا یسوع ان کی آنکھوں سے غائب ہو گیا۔ اور خدا کے کلام میں لکھا ہے پھر یسوع مسیح اپنے شاگردوں پر ظاہر ہوا، وہ ایک جگہ پر جمع ہے، کٹھے ہیں، کمرہ بند ہے، دروازہ بند ہے۔ اور قرآن مقدس میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح روحانی طور پر ان کے درمیان اترا، کہتا تمہاری سلامتی ہو۔ لوگ ڈر گئے، شاگرد گھبرا گئے، شاگردوں نے کہا کہ یہ کون سی ایسی ہستی ہے جو دروازہ بند ہے ہمارے درمیان آ چکی ہے، کس نے سلام کیا ہے؟ کہتا ہے میں تمہارا استاد یسوع ہوں۔ کہنے لگے یسوع تو زندہ ہو گیا ہے، ہمیں یقین نہیں آتا۔ کہتے ہیں اپنے ہاتھ لاؤ اور میرے ہاتھوں کے سراخوں کو چیک کرو، میری جو پسلی میں بالا لگا تھا اس کو چیک کرو، میرے جو پاؤں کے اندر میکھیں سوراخ جو کل لگے تھے ان کو چیک کر لو، میں یسوع ہوں، میں زندہ ہو گیا ہوں، میں نے تم کو بتایا تھا میں تیسرے دن مردوں میں سے زندہ ہو جاؤں گا۔ وہ گھبرا گئے، بات کا یقین نہیں کر رہے۔ اور یسوع مسیح نے ان کے ساتھ کھانا بھی کھایا اور پھر بھی یقین نہیں کر رہے۔ انہوں نے آ کر توما کو بتایا، توما سخت دل کا تھا، توما جلدی بات کو مانتا نہیں، کہتا کہ جب تک میں یقین سے دیکھ نہ لوں اور یقین نہیں کروں گا۔ یہ توما ان کے درمیان نہیں تھا۔ انہوں نے آ کر بتایا توما استاد زندہ ہو گیا ہے، یسوع زندہ ہو گیا ہے، ہمیں ملا ہے، ہمارے ساتھ کھانا بھی کھایا ہے۔
وہ کہتا بھائی تھوڑا دماغ خراب ہو گیا. یسوع کا زندہ ہویا نہیں, وہ بھی یقین نہیں کر رہا, کہتا ہے میں نہیں مانتا جب یسوع میرے سامنے آئے گا, جب میں اسے دیکھوں گا, جب تک میں اس کے ہاتھوں میں جو شراک ہے انگلی نہ ڈال لوں گا, اس کے پاؤں کو چیک نہ کر لوں گا, اس کی پسلی کو میں چیک کروں گا, وہ بھائی میں نہیں یقین کرتا. میں تو یہ کہہ زندہ ہو گیا, زندہ ہو گیا. ایک وقت آیا اور خدا کے کلام میں لکھا ہے سارے شاگرد جو یسوع مسیح کے شاگرد تھے وہ ایک کمرے کے درمیان تھے اور یسوع مسیح ان کے درمیان اترا, کہتا ہے تمہاری سلامتی ہو. سب گھبرا گئے, استاد آ گیا ہے. توما ان کے پاس کھڑا ہے. یسوع مسیح نے سیدھے آ کر توما سے سوال کیا, کہتا ہے توما میرے پاس آ, میرے ہاتھوں کو چیک کر, ہاتھوں میں سوراخ دیکھ, میرے پاؤں کے سوراخ دیکھ, اس میں انگلی ڈال کر چیک کر, اور میرے پاس آ کر میری پسلی میں جو لگا ہوا بالا جو سوراخ ہے اس بالے کی وجہ سے, اس نیزے کی وجہ سے جو سوراخ ہو گیا تھا, اپنی انگلی ڈال اور اس میں ڈال کر مجھے چیک کر لے, خون اور گوشت میرے جسم میں موجود ہے. تو میں کہتا خداوند میں ایمان لے رہا ہوں, میں ایمان رکھتا ہوں, تو خدا کا بیٹا, تو یسوع ہے, تو ناصری ہے, تو زندہ ہو گیا ہے. یہ خدا کا چراغ یسوع مسیح کو دیکھ کر کچھ لوگ ایمان لاتے. کئی بندے کہتے ہیں وہ بھائی جب تک ساڈے دل دے وچ ساڈے گھر دے وچ کام نہیں ہوگا تے اسی یقین نہیں کراں گے. تے کئی لوگ ایمان دے نال کہندے کہ اے خداوند کہہ دے تے میری بچی, میرا بیٹا, میرا نوکر شفا پا جائے گا, تے وہ شفا پا جاتے ہیں. ایمان سے ہی لوگ شفا پا جاتے ہیں. اور کلام مقدس میں لکھا ہے تو میں نے دیکھ کر یقین کیا اور ایمان لے آیا. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح اسی وقت فوراً آسمان پر نہیں چلے گئے. 40 دن رات وہ زمین پر رہے, مختلف جگہوں پر اپنے لوگوں سے, اپنے خدمت گزار شاگردوں کے ساتھ رہے, لوگوں کے ساتھ رہے, لوگوں کے ساتھ باتیں کرتے رہے. اور کلام مقدس میں لکھا ہے بنی اسرائیل ایک جگہ پر جمع تھے, بہت سے لوگ ایک جگہ پر جمع تھے, یسوع مسیح کے بارے میں باتیں کر رہے تھے. تو یسوع مسیح ان کے درمیان آ کر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے, یسوع مسیح نے کہا کہ باپ نے وہ سارا اختیار, ساری قدرت جو مجھے دینا چاہتا تھا دے دی ہے. زمین اور آسمان کا کون اختیار میرے پاس ہے, وہ سارا اختیار مجھے باپ نے دے دیا ہے. کہنے لگے خداوند اگر آسمان کا اور زمین کا پورا اختیار تیرے اختیار میں ہے, تجھے دے دیا گیا ہے, تو پھر بتا اسرائیل کی بادشاہی کب شروع ہوگی اور کس وقت ان سب پر حکمرانی کریں گے؟ اسرائیل تمام ملک کا کب بادشاہ بنے گا؟ کہتے ہیں کہ یہ بادشاہی تمہاری زمینی ہے, میں آسمان کی بادشاہی کی باتیں کرتا ہوں, جن کا جاننا, جن کی میادوں کا جاننا صرف باپ نے اپنے ہی اختیار میں رکھا ہے. یہ تمہارا کام نہیں ہے. تمہارا کام ہے عبادت کرنا, پرستش کرنا اور خدا کے حضور میں گریزاری کرنا. اور کلام مقدس میں لکھا ہے کہ جب ان سے باتیں کر رہا تھا, ان کے ساتھ گفتگو کر رہا تھا, ڈسکس کر رہا تھا, تو خدا کا کلام فرماتا ہے وہ ان کے سامنے سے ہی, آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں یسوع مسیح اوپر ہوا میں اٹھایا جا رہا ہے. جب ہوا میں اٹھایا جا رہا ہے, یسوع مسیح اوپر آسمان کی طرف جا رہا ہے, تو ان کی آنکھیں انہیں کی طرف لگی ہوئی ہیں, وہ آسمان کو دیکھ رہے ہیں. اور کلام مقدس نے کہا ہے آسمان سے فرشتہ آیا, اس نے آ کر دیکھا, ان کو بتایا اے گلیلی مردو تم کسے اور کیوں دیکھ رہے ہو؟ کہتے ہیں ہم یسوع کو دیکھ رہے ہیں. یسوع اوپر آسمان کی طرف اٹھایا جا رہا ہے. یسوع ان بادلوں نے ان کو چھپا لیا ہے. کہتا ہے گلیلی مردو اپنے اپنے گھر چلے جاؤ. وہ یہاں سے چلا گیا ہے, وہ باپ کے پاس پہنچ گیا ہے, جہاں سے وہ آیا تھا اس اپنے باپ کے پاس چلا گیا ہے, وہ باپ کے پاس اس کی دہنی طرف جا کر بیٹھ گیا ہے. اور کلام کا درس میں لکھا ہے کہ وہ سب گلیلی مرد حیران ہو گئے. ان کی آنکھوں کے سامنے, اسرائیل کی ساری جماعت کے سامنے یسوع مسیح آسمان پر اٹھائے گئے. پہلا تھسلونیکیوں کا خط اس کے 4 باب کی آیت نمبر 16 میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خداوند خدا جس طرح آسمان پر اٹھایا گیا ہے, اسی طرح بادلوں پر بیٹھ کر وہ پھر نیچے زمین پر آئے گا. جس طرح وہ اٹھایا گیا تھا اسی طرح پر واپس آئے گا. جو نیک راست باز ایماندار لوگ ہوں گے وہ ہوا میں اٹھ کے یسوع مسیح کا استقبال کریں گے. پہلے وہ جو مسیح میں گئے ہوں گے جی اٹھیں گے, پھر اس کے بعد ہم جو زندہ ہوں گے اٹھ کر یسوع مسیح کا استقبال کریں گے. لیکن وہ لوگ استقبال کریں گے جو ایماندار ہیں, جو راست باز ہیں,
جن کے دل خداوند کے پاک خون سے دھلے ہوئے ہیں, جن کے جسم یسوع مسیح کے لہو سے صاف کیے گئے ہیں. اور کلام مقدس میں لکھا ہے اگر کسی کے گناہ کتنے بھی خلوتی ہوں, جتنے بھی ہم گناہ کر لیں, جتنے بھی ہم گناہ کر لیں, جتنا بھی خدا سے ہم دور چلے جائیں, جب تک ہم خدا کے پاس نہیں آئیں گے ہماری خلاصی نہیں ہے. ہم جنت میں فردوس میں نہیں جا سکتے. لیکن یسوع جب واپس آئے گا تو پھر وہ ہماری خاطر مار نہیں کھائے گا, بلکہ لوہے کے آسا سے حکومت کرنے کے لیے آئے گا. اس کے پاس لوہے کا ڈنڈا ہوگا, لوہے کا آسا ہوگا, پھر ہمیں سزا دے گا. ان لوگوں کو سزا دے گا جو یسوع سے دور ہیں. انہیں کہے گا اے میرے باپ کے مبارک لوگوں جو اچھے ہوں گے, انہیں مراس میں جو بادشاہی آسمان پر تیار ہے ان لوگوں کو دے دو. جو گنہگار ہوں گے ان سے کہے گا ان کو وہاں پر پھینک دو جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا. اب یسوع جب آئے گا تو ایسا نہ ہو کہ ہم زمین پر تڑپتے رہیں, مصیبت اٹھائیں, بلکہ ہم خوشی کے ساتھ ہوا میں اٹھ کے یسوع مسیح کا استقبال کریں. اور ہمیں ایسی عبادت, ایسی پرستش کرنی چاہیے, اپنے دلوں کو کھولنا چاہیے تاکہ یسوع ہمارے ساتھ باتیں کرے. اس کلام کے وسیلہ خدا سب کو برکت دے.